رینالہ خورد حکومت کے کلین اینڈ گرین پروگرام کے تحت یونیورسٹی آف اوکاڑا رینالہ خورد کیمپس میں شجر کاری کی گئی. مزید جانتے ہیں عدنان چودھری کی اس رپورٹ میں. یونیورسٹی آف اوکاڑا رینالہ خورد میں گرین اینڈ کلین کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر اوکاڑا مریم خان کا کہنا تھا روزانہ کی بنیاد پر پودے لگا کر حکومتی ویژن کو پورا کر رہے ہیں. سرسبز و شاداب پاکستان ہی ہماری خوبصورتی کا باعث ہے. جبکہ وی سی اوکاڑا کا کہنا تھا درخت لگانا سنت نبوی ہے, اس لیے ہمیں یہ عہد کرنا ہوگا کہ ملک کو گرین اینڈ کلین بنانے کے لیے ہر فرد اپنا حصہ ڈالے گا. اسسٹنٹ کمشنر رینالہ خورد قدسیہ ناز کا کہنا تھا حکومت نے جس طرح ملک کو گرین اینڈ کلین بنانے کا فیصلہ کیا ہے اس پر پوری محنت سے کام ہو رہا ہے. تقریب میں اساتذہ اور سٹاف نے بھرپور شرکت کی اور اپنے اپنے نام کا پودا لگایا. ہم لاتے ہیں ٹاپ نیوز, آپ کے فیورٹ ٹاک شوز اور انلمیٹڈ انٹرٹینمنٹ صرف یوٹیوب پر. اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں.